نبينا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد وہ جو نہ تھے دیکھیں سرکار عارف کیا فرماتے ہیں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جانے ہیں وہ جہان کے جانے ہیں تو صلی اللہ شفیعنا صلی اللہ محمد وقت میں سرکار عرض کیا فرماتے ہیں خوف نہ رکھ رضا ذرا اس وقت میں بھی سرکار عرض نفسی کا عالم ہوگا تب بھی کہتے ہیں سرکار عرض خوف نہ رکھ رضا ذرا تو تو ہے عبد مصطفیٰ خوف نہ رکھ رضا ذرا تو تو ہے عبد مصطفیٰ تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے صلی اللہ نبینا صلی اللہ محمد صلی اللہ طبیبنا صلی اللہ محمد سبحان اللہ لم یاتے سبحان اللہ سبحان اللہ لم یاتے نظیر کبھی نظر لم یاتے نظیر کبھی نظر مثل تو نہ شد پیدا جا نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا لب یاد نظیر کبھی نظر نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا مثل تو نہ شد پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سر سو ہے تجھ کو شاہ تو سرا جانا جگ راج کو تاج تورے سر سو ہے تجھ کو شاہ تو سرا نظیر کبھی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا سبحان اللہ البحرو اللہ بل موجو تغا من بے کس تو باہوش ربا البحرو اللہ بل موجو تغا من بے کس تو باہوش ربا البحرو اللہ تو باہوش ربا من پہ کس تو
سبحان الله سبحان الله نعره تنبيه نعره رسالت نعره غوثيت مسلك على غدرت فيضان اولياء اكرام نعره تكبير سبحان الله سبحان الله سبحان الله لمعات نظير و كفي نظر مثل تو نشد پیدا جانا بس خام خام نوائے رضا نہ یہ طرز میرے نہ یہ رنگ میرا بس خام خام نوائے رضا بس خام خام نبائے رضا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا ارشاد احبانا دق تھا نہ چار سے راہ بڑا جانا لمحات نظیر و کبھی نظر مثل تو نہ شد پیدا